مقاتل میں اکبر کے سینے پر نیزہ مارنے والوں کے دو نام آئے ہیں. ایک نام حسین ابن نمیر کا ہے, ایک نام مرہ ابن مصعب کا ہے. دو نام آئے ہیں نیزہ مارنے والے, حسین ابن نمیر, مرہ ابن مصعب یا مرہ ابن مصعب, دونوں ہی نام آئے ہیں. جو بھی صحیح ہو, مرہ صحیح ہو تو مرہ ابن مصعب ہے, مصعب صحیح ہو تو مرہ ابن مصعب ہے. اکبر کو نیزے دو طرف سے مارے گئے. اب ساری آوازوں کی حدیں توڑ دی ہیں. بس میں نیزہ مارنا بتاؤں گا, مسائل تمام ہو جائیں گے. سنا ہے نا, نیزہ مارا گیا ہے اکبر کو اور نیزے کی انی سینے میں ٹوٹ گئی. نیزے کی انی کا ٹوٹنا حدیثوں اتنا آسان نہیں ہے جتنا ہم سمجھتے ہیں. سینے میں گئی تو گوشت ہی تو ہے, گوشت نیزہ گن کے ٹوٹ کیسے جائے گا؟ نیزہ کبھی سوچا ہے آپ نے؟ اکبر جب پڑ رہے تھے تو مرہ ابن مصعب نے منصوبہ بنایا اکبر کے سینے پہ وار کرنے کا. دس کے ایک طرف حسین ابن نمیر چھپ گیا, پیچھے مرہ چھپ گیا. اکبر تیزی سے بڑھے جا رہے تھے, جیسے اس طرف سے قریب پہنچے اللہ جانتے کیا محسوس کرتا ہوا, کمر کی زمین کانپنے لگی. سامنے سے حسین ابن نمیر نے نیزہ مارا, اسی وقت پیچھے سے مرہ نے نیزہ مارا, نیزے سے نیزہ ٹکرایا. حسین کو پتا چل گیا نیزہ نیزے کے انی میں پھنس گیا. معلوم ہے حسین نے کیا کیا؟ اکبر کے سینے میں نیزے کو آہستہ آہستہ گھمانا شروع کیا. حسین جلال تڑپنے لگا. حسین کا لال تڑپنے لگا, حسین کو شرارت ہوئی, تیزی سے نیزے کو کھینچا. اب جو نیزہ کھینچا نیزے کی انی اکبر کے سینے پہ. حسین کو آواز دی, حسین بڑھے بڑھے تو کبھی گر رہے ہیں کبھی اٹھ رہے ہیں, کبھی گر رہے ہیں کبھی اٹھ رہے ہیں, کبھی گر رہے ہیں کبھی اٹھ رہے ہیں. کسی نے امام سجاد سے پوچھا, مولا یہ تو بتائیے کہ ہم نے سنا ہے اکبر کا خون حسین کے کانے پر تھا, لاشا تو ایسا اٹھایا جاتا ہے, حسین کے کانے پر خون کیسے آیا اکبر کے سینے کا؟ مولا سجاد نے طرح کے فرمایا کہ ایسی باتیں کر رہے ہو, صحیح بات, جوان بیٹے کا جنازہ ایسے کیسے اٹھا سکتا ہے؟ اکبر کو حسین نے اپنے کانے میں ڈالا. بولیے حسین چلے جانتے بتاؤ, کربلا میں حسین نے کسی شہید کے لاشے پہ نہیں کہا کہ میں غریب ہو گیا. تحال اکبر کا جنازہ اٹھا کے وقت کہا ہے کہ میں غریب ہو گیا. معلوم ہے بتاؤ کس وجہ سے؟ اس لیے کہ عرب میں کسی کی ماں کا نام بلوائے عام میں لینا بیٹے کی توہین سمجھا جاتا تھا. حسین اکبر کا جنازہ لے کے جب چل رہے ہیں, گر رہے ہیں, اٹھ رہے ہیں, گر رہے ہیں, اٹھ رہے ہیں, کسی نے پیچھے سے آواز دی, آؤ آؤ دیکھو فاطمہ کا بیٹا کتنا غریب ہو گیا. اپنی ماں کا نام سنا, اکبر کا جنازہ زمین میں رکھ کے کہا, اے علی اکبر اٹھ کے ذرا دیکھ تو صحیح تیرا باپ. اب یہ حسین گرتے اٹھے اکبر کا جنازہ خیمے کے قریب لائے ہیں, تھک کے بیٹھ گئے. حسین آواز دی, اے بنی ہاشم کے بچوں, صحیح باپ سے جوان بیٹے کا راستہ نہ اٹھے گا. بنی ہاشم کے بچے باہر نکلے, اکبر کا جنازہ اٹھایا, خیمے میں لے گئے. آخری جملے ہیں مسائل تمام ہیں. سب جانتے ہیں نا, جب اکبر کی آواز پہ حسین چلے ہیں, گر رہے ہیں, اٹھ رہے ہیں, کیا فرمایا؟ اے اکبر تیرے مرنے نے میری آنکھوں کی بینائی چھین لی. یہاں پہ بیٹھا ہر باپ جانتا ہے کہ باپ اولاد سے چاہے جتنی محبت کرے ماں سے زیادہ محبت نہیں کر سکتا, اور اگر کسی کا بیٹا علی اکبر جیسا ہو تو ماں کو کتنی محبت ہوگی.
हुसैन की तो आंखों की बिनाई चली गई। सोचिए मां का आलम क्या हुआ होगा। अकबर का जनाजा रखा है, हुसैन ने सैनब से कहा, ए मेरी माता ही सैनब, चाहो मैं लैला को बुला रहा हूं। सैनब ने देखा उम्मे लैला सजदा शुक्र में है, परवरदिगार तेरा शुक्रिया, तूने मुझे फातिमा के सामने सुजदा कर दिया। तेरा आगरा हुसैन से प्रदान हो गया। थोड़ी देर गुजरी, हुसैन ने फिर आवाज दी, सैनब जाओ, जाकुम में लैला को बुला रहा हूं। आपने जुमले मसाए तमाम है, जाकुम में लैला को बुला रहा हूं। अब जो सैनब पहुंची तो क्या देखा, उम्मे लैला कभी खैमे के पर्दे से टकरा रही है, कभी खैमे के पर्दे से टकरा रही है। आवाज दी सैनब ने, भाभी अकबर के जनाजे पे नजर होगी, आवाज उम्मे लैला ने, शहजादी अच्छा हुआ पा गई, मुझे खैमे का दरवाजा दिखाई नहीं दे रहा है। वह मुसीबत बना गोली में अली अकबर जनता बोलता रहा है, बुलंद होकर पुरसा पेश कीजिए, हुसैन की बारगाह में, सैनब की बारगाह में, शहजादी फातिमा की बारगाह में, अश्रुओं के सैलाब के साथ पुरसा पेश कीजिए, आंसुओं से भरी हुई आंखों के साथ पुरसा पेश कीजिए। Oh!
Oh.